औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं हूं आतिफ मजीद। मेरे साथ एस्ट्रोलॉजी की दुनिया का बहुत बड़ा नाम, आप रिलीजियस हवाले से देखते हैं, आपकी जो सारे वीलॉग पॉडकास्ट बहुत अच्छी तरह देखते हैं, अपना फीडबैक देते हैं, सैयद हैदर जाफ़ी साहब किसी तारफ़ के मोहताज नहीं हैं। पाकिस्तान दुनिया में जहाँ जहाँ आपकी आवाज़ पहुँचती है, लोग आपको देखते हैं, पहचानते हैं, फ़ीडबैक देते हैं कि जाफ़ी साहब के साथ जाके वीडियो करें। और जाफ़ी साहब की मेहरबानी है कि हमें हमेशा से मोहब्बत करते हैं। मैं बात करने जा रहा हूँ पाकिस्तान के हारोस्कोप की, मैं बात करने जा रहा हूँ इमरान खान की, पीटीआई की, जीबी इलेक्शन की, आज़ाद कश्मीर इलेक्शन की, ओवरऑल दुनिया के हालात किस तरफ जा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम भाई, मुझे आपसे डर लगता है, आप इतने बड़े बड़े अलकाबात बोल देते हैं। मैं बड़ा आम सा आदमी हूँ और बस शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन के अल्लाह ने किसी काबिल कर दिया। मैं तो कभी सोच भी नहीं सकता कोई बड़ा आदमी, मैं तो बड़ा आम सा आदमी हूँ। बहरहाल आ जाते हैं जी इस ख़ास तौर पे इस मुल्क की तरफ जिसमें हम रहते हैं। तो जाहिर सी बात है, नस्लें यहाँ हैं, आबाओ अजदाद की कब्रें यहाँ हैं। इस खित्ते के साथ एक मतलब हमारा तो पाकिस्तान, हम पाकिस्तान में आए थोड़ी हैं, हम तो इसी खित्ते में, जाहिर सी बात है हमारे बड़ों की 54 जनरेशन्स इसी मिट्टी के अंदर हैं। तो जो इस वक्त हालात चल रहे हैं, जाहिर सी बात है दुख तो बहुत है इसका, और इस दुख को जहाँ पे बयान करने की कोशिश करते हैं वहाँ पर ये भी है कि जो सिचुएशंस इस वक्त बनी हुई हैं ये बदलनी है और ये ठीक होनी है। पाकिस्तान का राइज़ आना ही आना है। पाकिस्तान में क्लेंजिंग शुरू हुई है और उस क्लेंजिंग के लिए जाहिर सी बात है जब जो है वो नई इमारत बनानी हो तो पुरानी की तो बुनियादें भी उखाड़ दी जाती हैं, और वैसे भी अभी हमारी बुनियादें उखड़ तो गई हुई हैं। मौला अमीर कायनात इमाम अली अलैहिस्सलाम का फरमान है कि कुफ़र का निज़ाम चल सकता है, जो है वो जुल्म का निज़ाम नहीं चलता। तो जुल्म की इंतहा हो गई है, अब हालात बदलने हैं। मैं बड़े अरसे से आपके साथ ज़िक्र कर रहा हूँ कि जीबी का ध्यान रखिएगा, जीबी का ध्यान रखिएगा। तो जीबी का ध्यान ज़रूर रखिएगा, हालात बहुत मुश्किल होने जा रहे हैं। उधर से कश्मीर में, उधर से जीबी में, उधर से केपी में, इधर से बलूचिस्तान में। बहुत ज़्यादा ख़तरनाक सिचुएशन है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ख़तरनाक सिचुएशन है, और इसका अंदाज़ा बहुत सारे लोगों को नहीं है। अल्लाह रहम करे, अल्लाह रहम करे। लेकिन मुझे मेरा कागज़ ये बताता है कि पाकिस्तान में क्यास और अनारकी बहुत ज़्यादा बढ़ने जा रही है। मैं बार बार अर्ज़ करता हूँ कि एक घर जो है ना, वो घर में आग लगी हो, लोग तमाशा देखते हैं एक दो घरों में, अभी आग सबके घरों में आएगी। यानी बलूचिस्तान में आग लगी थी, हमें लगता कुछ भी नहीं। केपी के में अंदर वो जो है वो कबायली इलाकों में आग लगी, हमें लगता था कुछ भी नहीं है। आग हमारे दरवाज़े तक पहुँच गई है, और जितनी देर में हमने आंखें खोलनी है उतनी देर में बाहर निकलने के रास्ते बंद हो चुके होंगे। मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का फरमान है, हक़ की खातिर जितनी देर से उठोगे उतनी बड़ी कुर्बानी देनी पड़ेगी। सर गेट रेडी, अब कुर्बानी का वक्त है, वो मेरे समेत सब की होगी। मकाफ़ात अमल का वक्त है, ये मेरे समेत सब की होगी। ठीक है, हालात इस वक्त बहुत ख़तरनाक है। सर इलेक्शन कागज़ क्या बता रहा है, कौन जीत रहा है? सर इलेक्शन जो है ना, वो आप समझ लें कि 8 फरवरी और 9 फरवरी रिपीट होने जा रही है। इसकी तफसील नहीं बताऊंगा। 8 और 9 फरवरी को, यानी 8 फरवरी से ज़्यादा वोट 9 फरवरी को पड़ गए थे, तो हो सकता है ऐसा ही हो। लेकिन इसका कॉन्सिक्वेंसेस जो यहाँ पे आए थे वो तो कुछ भी नहीं थे, वहाँ पे जो आएंगे बहुत ख़तरनाक हो जाएंगे। अभी बहुत ज़्यादा चीज़ें उलझी हुई हैं, बहुत ज़्यादा मामलात ख़राब हैं। सर इमरान खान के हवाले से क्या आपके कागज़ बता रहे हैं? इमरान खान साहब के बारे में कागज़ तो यही बता रहे हैं बड़े अरसे से कि वो आ रहे हैं, लेकिन इमरान खान साहब का जायचा जो है वो इतना कि स्ट्रॉन्ग है, इतना स्ट्रॉन्ग है कि उसने हमारी सारी किताबें फ़ेल कर दी। मैं बारहा आपसे ज़िक्र किया कि हमारी किताबें जो इतने जो है सैकड़ों सालों के असूल जो हैं वो अपने सीने में समोए हुए थी कि जी ये होता है तो ऐसे हो जाता है, ये होता है, यानी वो जो यूनिवर्सल लॉज थे वो बदल गए। लोगों के बच्चे फ़ेल होते हैं, हमारी किताबें फ़ेल हो गई हैं, तो हम क्या करें सर? आयके ने आना है, निज़ाम बदलना है, चीज़ें ठीक होनी है, इसमें कोई शक नहीं है। 2026 में
ایک نمبر کی اگر بات کریں یہاں کچھ نظر آ رہا ہے اس کے اینڈ تک؟ پوری دنیا میں سارا کچھ بدلے گا سر، انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹس کے اوپر میں نے ایک جملہ آپ سے بڑی دفعہ کہا کہ آقاؤں کو مصیبتیں پڑیں تو غلاموں کے شکنجے ٹوٹ جاتے ہیں۔ اب آپ کو ایک مثال کے طور پہ سمجھاتا ہوں۔ 2001 میں ٹوئن ٹاور پہ جہاز لگا تھا، ٹوئن ٹاور میں ہی جہاز لگا تھا نا، کہیں اور تو نہیں لگا تھا۔ لیکن ٹوئن ٹاور جب گرا ہے تو اس کے ملبے کے نیچے ارد گرد کے 10 بڑے اونچے ہوٹل آ کے ختم ہو گئے تھے۔ تو دنیا کی بڑی اسٹیبلشمنٹ جب گرے گی نا، یہ یاد رکھیے گا، یہ یونیورسل لا ہے، یہ یونیورسل لا ہے اور اس نے ہونا ہی ہونا ہے۔ سر پی ٹی آئی کے اندر جو بڑا ایک رفٹ چل رہی ہے، شیخ وقاص، سہیل افریدی، علی امین گنڈا پور اور سہیل افریدی کی لڑائی اب پی چل ٹی پڑی۔ آئی پوٹینشلی ختم ہو گئی ہے، پوٹینشلی۔ میں یہ بات بڑی سوچ سمجھ کے کہہ رہا ہوں، میں کسی کے خلاف نہیں ہوں، کسی کے ساتھ نہیں ہوں، کیونکہ اب جو پی ٹی آئی ایوالو ہوگی نا، اس میں 90% یہ لوگ نہیں ہوں گے جو اس وقت بیٹھے ہوئے، 90% عہدیدار نہیں ہوں گے۔ سہیل افریدی صاحب کا جو ذائچہ ہے نا، میں نے ابھی 2 دن پہلے دیکھا ہے، ان کے اندر ایک ریگریٹ کا ایفرٹ مجھے جو ہے نا، وہ چیزیں بہت پچھتاوا، جیسے شاید کسی کا ہوتا ہے نا کہ میں نے وقت ضائع کر دیا، میں نے یہ وقت پہ نہیں کیا، وہ پچھتاوا ان کے اندر بڑھ رہا ہے۔ پچھتاوے میں غلط فیصلے بھی کر سکتے ہیں، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ اور علی امین گنڈا پور، میں نے ان کا چارٹ نہیں دیکھا جی، کافی عرصے سے مجھے آئیڈیا نہیں ہے، لیکن پی ٹی آئی کے اندر یہ جتنے دھڑے ہیں، یہ سارے کے سارے دھڑام سے گرنے والے ہیں، یہ ان قریب چیزیں بدل جائیں گی، یو ول سی اٹ۔ اور یہ سارے کے سارے لوگ جو آج کل بڑے عہدوں کے چکر میں، ان کے چکر میں اور سارا کچھ ہیں، دے آر جسٹ نتھنگ، کچھ بھی نہیں ہے، یہ نہیں رہیں گے۔ سر بجٹ پاس ہو رہا ہے، پیپلز پارٹی اور نون لیگ آمنے سامنے، کلیش، کرائسس، کچھ بھی نہیں ہے سر، کچھ بھی نہیں ہے، یہ بس یہ اسٹارم ان اے کافی کپ، دیٹس اٹ، یہ اسی کے اندر ہے، کچھ نہیں ہے، ایسے ہی کوئی آمنے سامنے نہیں ہے، سب کچھ ٹھیک ہے، ہو جائے گا بجٹ پاس، لیکن کرائسس بہت بڑا ہے، وہ بجٹ سے بہت بڑا، جو کنٹرول نہیں ہو رہا، اور کیوس اور انارکی یہ بہت اوپر جا رہی ہے، یہ مذاق نہیں کر رہا ہوں، میں بار بار کہہ رہا ہوں، پاکستان دنیا کا بہترین ملک ہے، لیکن اس کی کلینزنگ ہو رہی ہے۔ پھر وہ ہمارے تو، آپ نے تو شاید وہ دور اس دور میں نہ دیکھا ہو، کہ میں نے تو اپنی ایج چونکہ بہت زیادہ گزار لی ہے، تو وہ پرانے جب وہ لوہے کی کوچیاں ہوتی تھی جس سے وہ برتن رگڑے جاتے تھے، تو وہ اب یہاں پر وہ لوہے کی وہ جو ہے نا، وہ اسے یا تیزاب سے غسل دینا، جس کو بڑا ادبی لفظ میں کہتے ہیں، تو اس کی باری آئی ہوئی ہے۔ سارے نظام کو تیزاب سے دھویا جائے گا، اور پھر دیکھتے ہیں کون بچتا ہے کون نہیں بچتا۔ سر ایک طرف دنیا میں جنگ چل رہی ہے، ایران کی جنگ چل رہی ہے، پھر پاکستان کے انٹرنل معاملات ہیں، الیکشن ہیں، پی ٹی آئی کے معاملات ہیں، اس سارے کرائسس میں اگر پاکستان کے ہاروسکوپ کو ریڈ کریں تو کیسے ہم نکلیں گے؟ اور پاکستان کی ہاں میں دنیا کی ہاں، بہت اوپر، وہ وقت آ گیا ہوا ہے، ابھی نہیں، ابھی ہم جس کو ہاں اور جس کو نہ کہہ رہے تھے وہ ابھی نہیں، وہ بہت ابھی ہے ٹائم، اور پاکستان پوری دنیا کی ٹاپ 5 اکانومیز میں ہوگا۔ یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ میں بالکل جو ہے وہ ہالی ووڈ یا بالی ووڈ کی فلموں کے یا جو اپنی لالی ووڈ کی فلموں کے ڈائلاگ بولتا ہوں، نہیں سر، پاکستان پرپزلی بنایا تھا، پاکستان میں محمد علی جناح کا امپیکٹ ہے، پاکستان میں جب تک وہ اسلامی نظام جو اسلام کا ہے وہ نہیں آئے گا، یہ ٹھیک نہیں ہوگا، اور وہ آنا ہے۔ ہاں ہم لوگ جیسے اللہ کا فیصلہ ہے نا کہ جیسے تم ہوگے ویسے تم پہ حکمران مسلط کیے جائیں گے، تو ساڈے ارگے ہی آنے رہنا، ٹھیک ہو رہا ہے۔ سر ہم تو اسی ڈویژن میں ہیں، ووٹ اس کے ہیں، ووٹ 47 ہے، 45 ہے، کیسے نظام آئے گا؟ آ جائے گا تھوڑا سا، اگر آپ جو ہے وہ فرینچ ریولیوشن کو، رشین ریولیوشن کو پڑھیں نا، تو جس وقت بادشاہوں کو یہ یقین تھا نا کہ وی آر ویری اسٹرانگ، اس وقت وہ اڑا دیے جاتے ہیں۔ بیسٹ تھنگز ہیپن وین یو لیسٹ ایکسپیکٹ، جب آپ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ تو سارا ہی نظام ہی کنٹرول ہو گیا، سارا کچھ ہی کنٹرول ہو گیا، وہیں سے کوئی چیز ٹوٹتی ہے، اور پھر وہ بند ایسے ٹوٹتے ہیں کہ وہ سیلاب لے جاتے ہیں۔ یہ مذاق نہیں کر رہا ہوں، یہ میں بالکل مذاق نہیں کر رہا ہوں،
میں بھی اسی ملک کا حصہ ہوں, میرے بھی بچے یہیں سکولوں میں جاتے ہیں, میرے بھی بچے یہیں سے کھاتے ہیں, میرے بھی بچے یہیں پہ, ہم یہیں پہ شاپنگ کرتے ہیں, یہیں سارا کچھ کرتے ہیں, میرا بھی سارا کچھ یہیں ہے. مذاق نہیں کر رہا ہوں, بہت مشکل ٹائم آ گیا ہے. اللہ تعالیٰ آسانی. پیغام کیا ہے؟ یہی ہائی ٹائم ہے اپنے آپ کو اللہ کے قریب کرنے کا. جتنا اپنے آپ کو اللہ کے قریب کر سکتے ہیں اتنا کر لیں, پھر دیکھیں اللہ کرتا کیا ہے. یہی ٹائم ہے. اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں پیدا کریں. دعا کریں, پاکستان کے لیے دعا کریں, یہاں اس ملک میں جتنے بسنے والے ہیں, ہماری آنے والی نسلوں کے لیے دعا کیجیے. اللہ تعالیٰ سب کے لیے اچھا کرے. اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. عاطف مجید سے یہ حیدر جعفری صاحب کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. پائندہ باد.